बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तालिबात। आज का हमारा मौजू है इश्तहार साजी और कामयाब इश्तहार साजी के लवाज़िम। इसके साथ साथ हम देखेंगे कि इश्तहार साजी की मुबादियात क्या होती हैं और हम देखेंगे कि इश्तहार साजी के मकासद क्या हैं, क्योंकि ये मकासद और उसकी गर्ज़ व क़ायद जो है और इसके साथ साथ उसकी मुबादियात यानी उसकी बुनियाद किस चीज़ पे है, ये सब मिलकर एक मियारी इश्तहार बनाने में मदद करते हैं। इश्तहार एक ऐसा फ़न है जिसके ज़रिए कोई शख्स, इदारा अपनी खिदमात, सहूलियात और मसनूआत या सनअतकार अवामुन्नास या अवाम के किसी खास गिरोह में मुतारफ़ करवाता है। गर्ज़ व ग़ायत, मुबादियात इश्तहारात। इश्तहार साजी का बाकायदा आगाज़ अंदाज़न 3200 क़ब्ल मसीह में हुआ, जब मिस्रियों ने मंदिरों की तामीर के वक्त उनमें बादशाहों के नाम कंदा करने शुरू किए। दीगर माहिरीन के ख्याल में इश्तहार साजी के फ़न का बाकायदा आगाज़ रूमियों के अरूज के ज़माने में हुआ, जब उन्होंने सरकारी फ़रामीन बड़े बड़े कतबों पर लिखकर ऊंचे ऊंचे सतूनों या दरवाज़ों पर आवेज़ा करने शुरू किए। यानी पिछले ज़माने में इश्तहार साजी इस तरह नहीं होती थी। जब हमने देखा कि इश्तहार साजी कहाँ से शुरू हुई, तो वो 3200 क़ब्ल मसीह के ज़माने में जब बादशाहों के मंदिरों की तामीर के वक्त नाम लिखे गए, तो गोया उससे लोगों को पता चला कि ये मंदिर किस बादशाह ने तामीर करवाया था, तो उस बादशाह की मशहूरी हुई, तो उसको हमने इश्तहार साजी का नाम दे दिया। इस तरह से बड़े बड़े सरकारी फरामीन जो कतबों पर लिखकर ऊंचे सतूनों पर आवेज़ा किए जाते थे, वो भी इश्तहार साजी के ज़िम्मन में आए। बरसगीर पाको हिंद में इश्तहार साजी का आगाज़ जंग अज़ीम अव्वल के फ़ौरन बाद हुआ। एक अंग्रेज़ी मिस्टर एल स्टोनाच ने बम्बई में अपनी एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी खोली। बाद में पाकिस्तान में भी इस एजेंसी की एक शाख खोली गई। क़याम पाकिस्तान के वक्त सिर्फ चंद एक एडवर्टाइजिंग एजेंसियां यहाँ पाई जाती थीं, जिनमें से सालाती एंड कंपनी काबिल ज़िक्र है, जो एक हिंदू की मलकियत थी। पाकिस्तान में सबसे पहले इश्तहार साजी की एजेंसी वैलेंटाइन्स इंटरनेशनल कराची सितंबर 1947 में कायम हुई, जिसके क़याम का सेहरा रोज़नामा डॉन कराची के उस वक्त के एडवर्टाइजिंग मैनेजर के सर है, जिन्होंने एजेंसी के क़याम के लिए तमाम ज़रूरी फ़नी और तकनीकी ज़रूरियात की फ़राहमी का बंदोबस्त किया। इश्तहार साजी की गर्ज़ व ग़ायत। तालबात, आप लोग जानती हैं कि नक़्ल व हमल के ज़राए अब आम हो चुके हैं। लोग अपनी सन्नतों, इदारों को कुर्ब जवार तक महदूद नहीं रखना चाहते, बल्कि वो मुल्की और बैनुल अक़वामी तौर पर अपनी मसनूआत को फलता फूलता देखना चाहते हैं। इश्तहार साजी के दरअसल मकासद हैं कि यानी इश्तहार जो है वो क्यों बनाया जाता है। सबसे पहला मकसद क्या है कि इससे मालूमात में इजाफा होता है। किस तरह से मालूमात में इजाफा होता है? लोग जानते हैं कि हमें किन मियारी अशिया की ज़रूरत है और वो कहाँ से मुयस्सर आ सकते हैं, फिर कि ये अशिया हमें कहाँ कहाँ से मिल सकती हैं, और फिर लोग जानना चाहते हैं कि इन अशिया को जब हम लेने जाएं तो इनकी कौन कौन सी खसूसियात हैं और कौन सी चीज़ हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इश्तहार पढ़ने वाले अमूमन इन्हीं तीन बातों को मद्देनज़र रखते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में इश्तहार साजी इसी बिना पर इल्म में इजाफे का एक ज़रिया भी बन जाती है,
کیونکہ ان سے نہ صرف عوام کے علم میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ خرید و فروخت کے لیے مناسب فیصلے تک پہنچنے کے لیے تجزیے کی استعداد بھی حاصل ہوتی ہے۔ اشتہار کے ذریعے عوام کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کسی شے میں کیا کیا خصوصیات ہونی چاہیے جو کہ ان کی ضرورتوں کو پورا کر سکیں۔ ایسی اشتہاری معلومات بعض اوقات صارفین کے لیے انکشاف کی حیثیت رکھتی ہیں اور وہ آزادانہ طور پر اپنی پسند کی ان اشیاء کا انتخاب کرتا ہے جن کے بارے میں کبھی اس نے سوچا ہوا ہوتا ہے۔ دوسرا مقصد یہ ہے کہ اقتصادی فوائد و نقصانات۔ اشتہار کے اقتصادی فوائد و نقصانات درج ذیل ہیں۔ تشہیر کی وجہ سے اشیاء کی قیمت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اخراجات اور فروخت پر تشہیر کے اثرات ہوتے ہیں۔ اشیاء کی مانگ پر تشہیری اثرات پڑتے ہیں۔ قومی معیشت پر تشہیری اثرات پڑتے ہیں۔ صارفین کی تعداد بڑھنے اور گھٹنے پر تشہیری اثرات پڑتے ہیں۔ ترقی یافتہ صنعتوں کی اجارہ داری ہو جاتی ہے۔ صنعت کار، تاجر اور اشتہاری اداروں کے مفادات کا تحفظ ہوتا ہے۔ مصنوعات کے معیار پر جو ہے تشہیر کا اثر ہوتا ہے۔ نئی ایجادات، اعلیٰ صفات، بہتر کارکردگی میں تشہیر کا کردار ہوتا ہے۔ صارفین کو ان کی ضرورت کے تحت مصنوعات متعارف کروانے کا ذریعہ اشتہار ہیں۔ مصنوعات کے لیے نئی مارکیٹ کی تلاش کو آسان بنانا یہ بھی اشتہار کے مقصد میں ہی آتا ہے۔ مصنوعات کی زیادہ پیداوار، زیادہ مانگ اور ان کی کم قیمت میں فراہمی بھی اشتہار کے مقاصد میں شامل ہے۔ تیسرا جو مقصد ہے وہ معاشرتی فوائد و نقصانات کہ معاشرے میں اشتہار سازی کے کیا فائدے ہوتے ہیں اور کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ اشتہار سازی سے ہماری زبان پر اثرات پڑتے ہیں، اس سے ہماری ثقافت پر اثرات پڑتے ہیں۔ سماجی تشخص کو اجاگر کرنے میں اشتہار سازی کا کردار ہوتا ہے۔ پھر نفسیاتی ہنرمندی ظاہر ہوتی ہے کہ اشتہار جو ہیں وہ لوگوں کی نفسیات کو مد نظر رکھ کر بنائے جاتے ہیں۔ غیر حقیقت پسند توقعات کے وعدے کیے جاتے ہیں، ایک آئیڈیل لائف جو ہے وہ دکھائی جاتی ہے۔ اشتہار سازی کے نفسیاتی اثرات کی بدولت جو صارفین ہیں وہ چیزیں زیادہ سے زیادہ خریدتے ہیں اور ایسی چیزیں بھی خرید لیتے ہیں جن کی انہیں ضرورت نہیں ہوتی۔ مادہ پرستی کا پرچار اور سماجی وقار کی خواہش، ہر شخص جو ہے بہتر نظر آنا چاہتا ہے تو یہ اشتہار اس کی اس طلب میں اور اضافہ کرتے ہیں۔ جب وہ نت نئے ڈیزائن کی چیزیں دیکھتا ہے تو وہ ان کو خریدنے لگتا ہے اور یہ ان سب کی وجوہات جو ہیں وہ اشتہار سازی ہی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ضیاع کے رجحان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ جب صارفین نئی نئی چیزیں دیکھتے ہیں تو وہ خریدنے کے لیے نکل پڑتے ہیں جس سے چیزوں کے ضیاع کا رجحان بڑھتا ہے۔ ذرائع ابلاغ پر منفی اثرات ہوتے ہیں۔ عملی ضرورتوں کی بجائے نفسیاتی ضرورتوں کا پورا کرنا جو ہے یہ بھی اشتہارات کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اور بعض اوقات یہ ہے کہ لوگ ضرورت سے زائد جو ہے وہ چیزیں خرید لیتے ہیں جو کہ ان کے بجٹ پر ایک بار ثابت ہوتی ہیں۔ تیسرا جو پہلو ہے، جو مقصد ہے، وہ ہے نفسیاتی اقدار۔ اشتہار کے ذریعے اشیاء کی نہ صرف خصوصیات عوام تک پہنچتی ہیں بلکہ عوام بہت سی نفسیاتی اقدار کو بھی اس کے ذریعے سے اپناتے ہیں۔ مثال کے طور پر کسی مخصوص فرم کے ملبوسات کی سلائی اپنی خصوصیات کی بنا پر اگر عوام میں مقبول ہو جاتی ہے تو لوگ نفسیاتی طور پر اس سے مرعوب ہو جاتے ہیں۔ اگر وہ اس فرم کے ملبوسات خریدنے کی استطاعت نہیں بھی رکھتے تو کم از کم ان میں یہ خواہش ضرور پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ اس فرم کے تیار کردہ ملبوسات سے ملتے جلتے کپڑے ضرور پہنیں۔ اس لیے مشتہرین لوگوں کی زیادہ سے زیادہ توجہ حاصل کرنے کے لیے اپنے اشتہاروں میں نفسیاتی حربے بھی استعمال کرتے ہیں۔
اشتہار کے ذریعے مقابلے کے رجحان کو تقویت ملتی ہے۔ صنعت کار اپنی پیش کردہ مصنوعات کے معیار پر زیادہ توجہ دیتے ہیں اور ان جیسی دوسری اشیاء کی نسبت زیادہ بہتر اشیاء تیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اشتہارات کے ذریعے ان اشیاء کا موازنہ بھی کیا جاتا ہے اور صارفین کو شے کی خصوصیات کا علم ہونے کے ساتھ ساتھ یہ بھی علم ہو جاتا ہے کہ وہ اپنی ضروریات کس شے سے زیادہ مؤثر انداز میں پوری کر سکتے ہیں۔ طالبات، آپ جانتی ہیں کہ جیسے دور حاضر جو ہے وہ برانڈز کا دور ہے۔ آج کل صرف اسی کو عزت دار خیال کیا جاتا ہے جس نے برانڈز کے کپڑے پہنے ہیں۔ پرانے زمانوں میں شرافت، علم جو تھا ان اقدار کو مد نظر رکھا جاتا تھا۔ آج دولت پیش نظر ہے، چاہے وہ کسی بھی ذرائع سے حاصل ہو۔ تو ایسے میں آپ لوگوں کے مابین بھی بہت سی طالبات ایک دوسرے کی دیکھا دیکھی اس طرح کے کپڑے پہننا چاہتی ہیں جو کہ ان کے خاندان کی روایت کے خلاف ہوتے ہیں۔ بہرحال اشتہار سازی منفی اثرات بھی ڈالتی ہے اور اس کے مثبت اثرات بھی ہوتے ہیں۔ تیسرا مقصد جو ہے وہ اشتہار سازی کا وہ ہے ترغیبی محرکات۔ ایک آزاد معاشرے میں عزت نفس، فیصلے کی آزادی اور انسانی حقوق پر سب سے زیادہ زور دیا جاتا ہے۔ اس کے لیے اشتہار بازی ایک نہایت مؤثر وسیلے کے طور پر ابلاغ عامہ کا کردار ادا کرتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ وہ کون سی اشیاء ہیں جن سے ان کے حقوق کو تحفظ حاصل ہو سکتا ہے، کون سی اشیاء ان کے وقار میں اضافہ کر سکتی ہیں، اور وہ کس شے کے انتخاب کا آزادانہ طور پر فیصلہ کرتے ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اشتہار جو ہیں وہ اپنے اندر ترغیبی عنصر رکھتے ہیں۔ ہر اشتہار میں ایک ترغیبی محرک ضرور شامل کیا جاتا ہے تاکہ قاری یا سننے والا جو ہے جب وہ اس اشتہار کو دیکھے یا سنے تو پھر وہ چیز فلاں جگہ سے خریدنے کے لیے نکل جائے۔ یہ ترغیب جو ہے بڑے بھاری بھرکم الفاظ یا محاورات کو بنیاد بنا کر نہیں دی جاتی، بلکہ مدلل اور منطقی انداز میں یہ بتایا جاتا ہے کہ مذکورہ شے مطلوبہ ضروریات پوری کرنے کی اہلیت رکھتی ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اشتہار سازی نہ صرف خرید و فروخت کے لیے کاروباری اور نجی ضروریات پورا کرتی ہے بلکہ یہ ایک مؤثر، مکمل اور منفرد ذرائع ابلاغ بھی ہے۔ دور حاضر میں اشتہار کو ایک بھرپور سماجی اور اقتصادی قوت حاصل ہے۔ صارفین اپنی مادی ضروریات اور خواہشات کو مد نظر رکھ کر اشیاء صرف یا خدمت کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کرنے کے خواہاں ہوتے ہیں۔ اشتہار سازی ایک ایسا فن ہے جس کے بہت سے پہلو ہیں۔ جب کوئی ادارہ اپنی اشتہاری مہم کا آغاز کرتا ہے تو اس کے مد نظر اشتہارات سازی کے تمام پہلو ہوتے ہیں۔ وہ ان تمام پہلوؤں کا بڑی گہرائی سے جائزہ لیتا ہے اور اپنے ہدف کے مطابق اشتہارات کے ذرائع کا انتخاب کرتا ہے۔ وسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے صارفین اپنی مادی ضروریات اور خواہشات کے مطابق اشیاء صرف یا خدمات کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کرنے کے خواہاں ہوتے ہیں۔ اس لیے اشتہار سازی کے اصولوں اور بنیادوں کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے کہ وہ اعلیٰ اخلاقی معیار سے صرف نظر نہ کریں۔ اشتہار سازی کے اصول و مبادیات درج ذیل ہیں۔ اشتہار سازی کے لیے درج ذیل اصولوں کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلی بات تو غیر حقیقی اشتہار نہ ہوں، یعنی اشتہار جو ہیں وہ جھوٹ پر مبنی نہ ہوں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ لاتعداد ایسے اشتہارات ہمیں نظر آتے ہیں جن میں حقیقت سے روگردانی کی جاتی ہے۔
सदाकत कहाँ तक है और झूठ कहाँ से शुरू होता है, इन दोनों हदों के दरमियान वाज़ेह लकीर भी नहीं खींची जा सकती। मुश्तहिर अपनी शय की खुसूसियात बढ़ा चढ़ा कर बयान करता है और बाज़ औक़ात हकीकत से तजावुज़ कर जाता है। ऐसी सूरतों में वो ना सिर्फ कानून की गिरफ्त में आता है बल्कि सारफीन में उसकी साख भी मुतासिर होती है। कानून सख्ती के साथ इस गलत रवैये के तदारुक के लिए कोशां रहता है। कमतर शय को बरतर ज़ाहिर करके बेचना धोखाधड़ी के ज़ुमरे में आता है। इखलाकी लिहाज से भी ये अमल पसंदीदा नहीं है। लोग आम तौर पर दूसरे लोगों के बारे में मालूमात हासिल करने के ख़्वाहां होते हैं। इस वजह से वो उन लोगों की आदातों अतवार को अपनाना चाहते हैं जिन्हें वो तजर्बे, इल्म, मुशाहदे और मजाज के एतबार से खुद से बरतर ख्याल करते हैं। मुश्तहरीन इस अमर का ख्याल रखते हैं कि आम लोगों के जो आइडियल्स हैं उनको निगाह में रखें और इस बना पर वो ऐसी अशिया को मुश्तहर करें जो आम लोगों के लिए ज़्यादा कशिश का बायस हों। इस ज़िमन में बाज़ बाज़ मुश्तहरीन गलत अफराद को अवामुन्नास के सामने आइडियल बनाकर पेश करने की गलती करते हैं, जिसकी वजह से माशरे की अपनी साख मुतासर होती है। खिलाड़ियों, फिल्मी सितारों, मारूफ डॉक्टरों, कानूनदानों और समाजी एतबार से बरतर शख्सियात को इश्तहारों में इस्तेमाल किया जाता है और लोग इनकी पसंद को अपनी पसंद जानकर इश्तहार वाली चीज़ को लेने के लिए उस पर टूट पड़ते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जिस शख्सियत का जिक्र इश्तहार में किया जा रहा है उसको मालूम भी नहीं होता कि इसकी शोहरत से नाजायज़ फ़ायदा उठाया जा रहा है और ये इस तरह की गैर अखलाकी हरकत भी बाज़ औक़ात मुश्तहिर के लिए मुश्किल का बायस भी बन जाती है। अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि इश्तहार साज गुमराह कुन नामों और लेबल का इस्तेमाल करते हैं, तो उनको चाहिए कि वो गुमराह कुन नामों और लेबल का इस्तेमाल ना करें। अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि अपनी तशहीर में तहरीक को मौसर बनाने की खातर ऐसे नाम या लेबल इस्तेमाल करते हैं जिनका सिरे से वजूद ही नहीं होता। मिसाल के तौर पर अगर इश्तहार में लिखा हो कि पाकपतन का तंबाकू दुनिया में सबसे बेहतर है, जबकि पाकपतन में तो तंबाकू सिरे से काश्त ही नहीं किया जाता, या फिर कॉस्मेटिक्स के लिए फ्रांस या पेरिस का नाम इस्तेमाल किया जाता है मगर वो अशिया फ्रांस से दरामद ही ना की जाती हूँ। इस तरह जब एक चीज़ सार्फिन में मकबूल हो जाती है तो दूसरे लोग भी उससे मिलता जुलता नाम और उससे मिलता जुलता लेबल इस्तेमाल करने लग जाते हैं। ये भी एक मज़मूम हरकत है और इससे भी मुश्तहिर को ज़्यादा देर तक फ़ायदा नहीं होता और कभी न कभी उसका झूठ खुल जाता है। इस तरह इश्तहार साजी के वक्त मुबालगा आमेज़ी और गलत बयानी से बचना चाहिए। फ़न इश्तहार साजी में अक्सर औक़ात मुबालगा आमेज़ी का बहुत ज़्यादा दखल होता है और सारफीन मुबालगा आमेज़ इश्तहारात अक्सर औक़ात नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन ये अमर बहरहाल काबिल तवज्जो है कि अनपढ़ और सादा लो अवाम इन बातों से धोखा खा जाते हैं और इन अशिया की खरीद के लिए दीवानावार खींचते चले जाते हैं जिनकी खसूसियात को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है। इश्तहार बनाते वक्त जो है वो बदज़ौक़ी से इज्तनाब करना चाहिए और अखलाकियात को मद्देनज़र रखना चाहिए। अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि इश्तहार साजी के वक्त अखलाकियात से इस दर्जा रूगर्दानी की जाती है कि उम्दा ज़ौक़ रखने वाले अफराद को वो चीज़ पसंद नहीं आती, इसलिए कि उसमें अखलाक से हटकर कुछ चीज़ों को इस्तेमाल किया जाता है और बाज़ औक़ात इश्तहारात में जिस्मानी अज़ा की नुमाइश और गैर अखलाकी हवाला जात को बुनियाद बनाकर ज़हनी तौर पर पसमानदा लोगों की तवज्जो हासिल की जाती है। इन वजूहात की बिना पर पढ़े लिखे लोग इस इश्तहार को
کو پسند نہیں کرتے اور اس طرح سے اخلاقیات کا معیار جو ہے وہ پست سے پست تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اشتہار بناتے وقت غیر شائستہ الفاظ استعمال نہ کیا جائے اور اخلاقی اصولوں کو مد نظر رکھا جائے۔ اگر اخلاقیات کو مد نظر رکھا جائے تو بعض اوقات تو وہ چیزیں قانون شکنی کے ضمن میں بھی آ جاتی ہیں۔ جب کوئی مصنوعات بنانے والا ادارہ، صنعت کار یا کوئی ادارہ اشتہار بناتا ہے تو اس کو چاہیے کہ اس کو منظم بنیادوں پر تیار کرے، قانون شکنی سے بچتے ہوئے غیر اخلاقی حربے استعمال نہ کرے، حکومتی سطح پر بنائے گئے اصول و ضوابط کو مد نظر رکھ کر اشتہار تیار کرے اور ایسے بھی اشتہار نہ ہوں کہ جس میں ہماری ملکی سالمیت کو خطرہ ہو۔ ہماری ثقافت کی پہچان ہمارے اشتہار ہونے چاہیے، لہٰذا ایسے اشتہار جو کہ ہماری ثقافت کے خلاف ہوں ان سے بھی اجتناب برتنا بہتر ہے۔ بہت شکریہ۔